अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं तस्कीन आलम। इंग्लिश में बहुत ज़्यादा और बार बार इस्तेमाल होने वाले 2265 अल्फाज की 19वीं 19th किस्त जो लफ्ज़ नंबर 951 से 1000 तक 50 अल्फाज पर मुश्तमिल है, पेश की जा रही है। ये वर्ड्स उन 2265 अल्फाज का हिस्सा हैं जो एक इंटरनेशनल रिसर्च के मुताबिक इंग्लिश बोलने में बहुत ज़्यादा और बार बार इस्तेमाल होते हैं। अगर ये तमाम 2265 अल्फाज आपकी वोकेबलरी का लाजमी हिस्सा बन जाएं तो आपकी इंग्लिश बोलने और लिखने की सलाहियतों में बहुत इजाफा हो जाएगा। तो आइए शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला लफ्ज़ है हाउसिंग। इसके मायने हैं घरों से मुताल्लिक, तामीरात। नाउन है ये। इसका इंग्लिश सेंटेंस है सम हाउसिंग स्कीम्स आर फ्रॉड्स, यानी कुछ घरों से मुताल्लिक स्कीमें धोखा हैं। ह्यूज इसके मायने है बड़ा, बहुत बड़ा। एडजेक्टिव है ये। इसका जुमला है देयर इज अ ह्यूज डिफरेंस बिटवीन रिच एंड पुअर कंट्रीज। अमीर और गरीब ममालिक में बहुत फर्क है। इन्फ्लेशन इसके मायने है अफरात ज़र, वर्म, फुलावट। नाउन है ये। इन्फ्लेशन इज इंक्रीजिंग कंटिन्यूसली। अफरात ज़र मुसलसल बढ़ रहा है। इन्फ्लुएंस इसके मायने है असर, तासीर, रसूख। नाउन है ये। ही वॉज अंडर द इन्फ्लुएंस ऑफ अल्कोहल। वो अल्कोहल के जेर असर था। इंश्योरेंस इसके मायने बीमा, दिल जमाई। नाउन और वर्ब के तौर पर इस्तेमाल होता है। द गवर्नमेंट इज ट्राइंग टू प्रोवाइड हेल्थ इंश्योरेंस टू एवरी सिटीजन। हुकूमत हर शख्स को सेहत का बीमा फराहम करने की कोशिश कर रही है। इन्वॉल्व इसके मायने मुलविस होना, शामिल करना, मुब्तला करना। वर्ब के तौर पर इस्तेमाल होता है। द सिक्योरिटी फोर्सेज डू नॉट इन्वॉल्व देमसेल्व्स इन पॉलिटिक्स। सिक्योरिटी फोर्सेज खुद को सियासत में शामिल नहीं करती। लीडिंग इसके मायने है नुमाया, कायदाना। एडजेक्टिव और नाउन के तौर पर इस्तेमाल होता है। द हेड ऑफ ए टीम हैज़ टू टेक अ लीडिंग रोल। टीम के सरबराह को कायदाना किरदार अदा करना होता है। लूज इसके मायने है खोना, महरूम होना, गंवाना। वर्ब के तौर पर इस्तेमाल होता है। इसका सेंटेंस है नोबडी वांट्स टू लूज हिज अथॉरिटी। कोई शख्स भी अपना इख्तियार खोना नहीं चाहता। मीट इसके मायने मिलना, मुलाकात करना। वर्ब और नाउन के तौर पर इस्तेमाल होता है। वी विल नाउ मीट टुमारो। हम अब कल मिलेंगे। मूड इसके मानी है मिजाज, कैफियत, तबीयत। नाउन है ये। अजीज वाज इन अ गुड मूड टुडे। अजीज आज बहुत अच्छे मिजाज में था। नोटिस इसके माने आगही, ऐलान, इत्तलानामा। नाउन और वर्ब के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। अ नोटिस हैज़ बीन इशूड टू द डिफॉल्टर्स। ना दहिंदगान को इत्तलानामा जारी कर दिया गया है। प्राइमरीली इसके माने बुनियादी तौर पर, इब्तदाई तौर पर। एडवर्ब है ये। प्राइमरीली इट इज़ योर रिस्पॉन्सिबिलिटी टू मेंटेन लॉ एंड ऑर्डर। बुनियादी तौर पर अमन व अमान बरकरार रखना आपकी जिम्मेदारी है। रेन इसके मायने बारिश, बारिश होना। नाउन और वर्ब के तौर पर इस्तेमाल होता है। विल इट रेन टुडे। क्या आज बारिश होगी। रेयर इसके मायने है अनोखा, अजीब, निराला, कभी कभार। एडजेक्टिव के तौर पर इस्तेमाल होता है। द प्राइम मिनिस्टर रेयरली अटेंड्स नेशनल असेंबली। वजीर आज़म कौमी असम्बली में कभी कभार ही आते हैं। रिलीज इसके मायने है छोड़ना, आज़ाद करना, रिहा करना। वर्ब और नाउन के तौर पर इस्तेमाल होता है। इसका सेंटेंस है द पॉलिटिकल वर्कर्स हैव बीन रिलीज्ड ऑन बेल। सियासी कारकुनों को जमानत पर रिहा कर दिया गया है। सेल इसके मायने है फरोख्त करना, बेचना। वर्ब और नाउन के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। व्हाट कैन यू सेल। आप क्या बेच सकते हैं। स्लो इसके मायने है आहिस्ता। एडजेक्टिव और एडवर्ब के तौर पर इस्तेमाल होता है। द पेशेंट्स प्रोग्रेस इज अ बिट स्लो। मरीज की बेहतरी थोड़ी सुस्त है। टेक्निकल इसके अलग से कोई मायने नहीं है। उर्दू में हम इसे तकनीकी बोलते हैं। एडजेक्टिव है ये। इज देयर अ टेक्निकल और मैकेनिकल फॉल्ट। क्या कोई तकनीकी या मैकेनिकल खराबी है। टिपिकल इसके मायने मिसाली, अलामती, अपनी तर्ज का। एडजेक्टिव है ये। अ टिपिकल वर्किंग डे फॉर मी बिगिंस एट 6 AM।
میرے لیے ایک عام کام کا دن صبح 6 بجے شروع ہوتا ہے. اپون اس کے معنی ہے اوپر، پر، پریپوزیشن ہے یہ. A receipt was issued upon receipt of cash. نقدی ملنے پر رسید جاری کی گئی. وال اس کے معنی ہے دیوار، ناؤن اور ورب کے طور پر استعمال ہوتا ہے. کلین all the walls properly. تمام دیواروں کو اچھی طرح صاف کریں. وومین اس کے معنی ہے عورت، ناؤن ہے یہ. سڈنلی a woman crossed the road. اچانک ایک عورت سڑک پار کر گئی. ایڈوائس اس کے معنی ہے مشورہ، ناؤن ہے یہ. لسن ٹو یور پیرنٹس ایڈوائس. اپنے والدین کا مشورہ سنیں. افورڈ اس کے معنی استطاعت رکھنا، گنجائش رکھنا، متحمل ہونا. ورب کے طور پر استعمال ہوتا ہے. I agree to all the terms of this contract. میں اس معاہدے کی تمام شرائط سے اتفاق کرتا ہوں. بیس اس کے معنی ہے بنیاد، ناؤن اور ورب کے طور پر استعمال ہوتا ہے. What is the base of your accusation? آپ کے الزام کی بنیاد کیا ہے؟ بلڈ اس کے معنی خون، ناؤن ہے یہ. Can you arrange some blood for your patient? کیا آپ اپنے مریض کے لیے کچھ خون کا بندوبست کر سکتے ہیں؟ کلین اس کے معنی صاف، ایڈجیکٹو اور ایڈورب کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے. I keep my room neat and clean. میں اپنے کمرے کو صاف ستھرا رکھتا ہوں. اگر آپ نے ابھی تک یہ چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ہمارے چینل پر آنے والی ویڈیوز کو بر وقت دیکھنے کے لیے ابھی نیچے دیے گئے سبسکرائب کے بٹن اور اوپر دیے گئے بیل آئیکن کو پریس کریں. کمپٹیٹیو اس کے معنی ہے مقابلے کا، مسابقتی، ایڈجیکٹو کے طور پر استعمال ہوتا ہے. The company offered him a competitive salary. کمپنی نے اسے مقابلے کی تنخواہ کی پیشکش کی. Completely اس کے معنی ہے مکمل طور پر، ایڈورب ہے یہ. He looked completely confused. وہ پوری طرح الجھا ہوا دکھائی دیا. Critical اس کے معنی ہے نازک، تشویشناک، ایڈجیکٹو ہے یہ. His father is in critical condition. اس کے والد کی حالت تشویشناک ہے. ڈیمیج اس کے معنی ہے نقصان، ضرر، صدمہ، ناؤن اور ورب کے طور پر استعمال ہوتا ہے. The earthquake damaged all the houses on the mountain. زلزلے سے پہاڑ پر موجود تمام مکانات کو نقصان پہنچا. ڈسٹینس اس کے معنی ہے فاصلہ، ناؤن اور ورب کے طور پر استعمال ہوتا ہے. My office is a short distance from here. میرا دفتر یہاں سے تھوڑے فاصلے پر ہے. Effort اس کے معنی کوشش، ناؤن ہے یہ. مزمل left no effort to win the counselor seat. مزمل نے کونسلر کی سیٹ جیتنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی. الیکٹرانک اس کے معنی ہے برقیات سے متعلق، ایڈجیکٹو ہے یہ. اسٹوڈینٹس آف فزکس ہیو ٹو اسٹڈی الیکٹرانکس. فزکس کے طلباء کو برقیات سے متعلق پڑھنا پڑتا ہے. ایکسپریشن اس کے معنی ہے اظہار، ناؤن ہے یہ. فریڈم آف ایکسپریشن از اے بیسک ہیومن رائٹ. اظہار رائے کی آزادی بنیادی انسانی حق ہے. فیلنگ اس کے معنی ہے احساس، محسوس ہونے کی کیفیت، ناؤن اور ایڈجیکٹو کے طور پر استعمال ہوتا ہے. واٹ از یور فیلنگ آفٹر وننگ دس ٹائٹل؟ یہ ٹائٹل جیتنے کے بعد آپ کیا محسوس کر رہے ہیں؟ فنش اس کے معنی ختم کرنا، انجام کو پہنچانا، مکمل کرنا. ورب اور ناؤن کے طور پر استعمال ہوتا ہے. فنش دس ورک بائی ٹمورو. یہ کام کل تک مکمل کر لیں. فریش اس کے معنی ہے تازہ، ایڈجیکٹو اور ایڈورب کے طور پر استعمال ہوتا ہے. ایٹ فریش فروٹس اینڈ ویجیٹیبلس. تازہ پھل اور سبزیاں کھائیں. ہیئر اس کے معنی سننا، ورب ہے یہ. آئی ڈو ناٹ وانٹ ٹو ہیئر اینی مور آن دس ایشو. میں اس معاملے پر مزید سننا نہیں چاہتا. امیجیٹ اس کے معنی ہے فوری، ابھی، جلد، نزدیک، ایڈجیکٹو ہے یہ. The immediate reaction of the government is not yet available. حکومت کا فوری رد عمل ابھی سامنے نہیں آیا. Importance اس کے معنی ہے اہمیت، ناؤن ہے یہ. The importance of this issue is well known. اس مسئلے کی اہمیت سب کو معلوم ہے. Normal اس کے معنی ہے معمول پر، باقاعدہ، عام، ناؤن ہے یہ. His father has been hospitalized for a normal checkup. اس کے والد کو عام چیک اپ کے لیے اسپتال میں داخل کرایا گیا ہے. اوپینین اس کے معنی ہے رائے، خیال،
تجویز ایڈجیکٹو اور ناؤن کے طور پر استعمال ہوتا ہے۔ I have to get the opinion of my family on this issue. مجھے اس معاملے پر اپنے گھر والوں کی رائے لینی ہے۔ Otherwise اس کے معنی ہے ورنہ، بصورت دیگر، ایڈجیکٹو اور ایڈورب کے طور پر استعمال ہوتا ہے۔ Reach by 10 AM otherwise you will miss the train. صبح 10 بجے تک پہنچ جائیں ورنہ آپ کی ٹرین چھوٹ جائے گی۔ پیئر اس کے معنی ہے جوڑا، ناؤن اور ورب کے طور پر استعمال ہوتا ہے۔ Draw a pair of parallel lines. متوازی لائنوں کا ایک جوڑا کھینچیں۔ پیمنٹ اس کے معنی ہے ادائیگی، ناؤن ہے یہ۔ She has received the due payment. اسے واجب الادا ادائیگی مل گئی ہے۔ پلس اس کے معنی ہے جمع، اضافہ کرنا، مثبت، پریپوزیشن اور ایڈجیکٹو کے طور پر استعمال ہوتا ہے۔ 4 + 4 make 8. 4 + 4 سے 8 بنتے ہیں۔ پریس اس کے معنی ہے دبانا، پرنٹنگ مشین، اخبارات، ورب اور ناؤن کے طور پر استعمال ہوتا ہے۔ پریس دس بٹن اف یو نیڈ اینی تھنگ. اگر آپ کو کسی چیز کی ضرورت ہو تو اس بٹن کو دبائیں۔ ریئلٹی اس کے معنی ہے حقیقت، اصلیت، ناؤن ہے یہ۔ مائی ڈریم ہیز بیکم اے ریئلٹی. میرا خواب ایک حقیقت بن گیا ہے۔ امید کرتا ہوں کہ اس ویڈیو نے آپ کی انگلش ووکیبلری میں کچھ نہ کچھ اضافہ کیا ہوگا۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو نیچے دیے گئے لائک کے آئیکن کو پریس کریں، اور اگر ابھی تک یہ چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو نیچے دیے گئے سبسکرائب کے بٹن اور اوپر دیے گئے بیل آئیکن کو پریس کریں، اور اس ویڈیو کو اپنے ان دوستوں کے ساتھ شیئر کریں جو اپنی انگلش بہتر کرنا چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔